बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियासत और अवाम में सलमान हैदर। मुज़ाकरात, सज़ाएं, बैरूनी दबाव, सिविल नाफरमानी की तहरीक, इन तमाम के दरमियान आज DGISPR जनरल अहमद शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, जिसमें उन्होंने दहशत गर्दी 9 मई मिलिट्री कोड के फैसले और मुज़ाकरात के अमल पर गुफ्तगू की है। वैसे तो स्टार्ट ऐसा था कि मुल्क की पॉलिसी सिक्योरिटी के दीगर मामलों को लेकर चला जाए, लेकिन जब सवालात सामने आए तो पता चला कि ये एक सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी साबित हुई। तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि किसी सियासी लीडर की इक़्तिदार की ख्वाहिश पाकिस्तान से बढ़कर नहीं। 9 मई के असल किरदारों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने तक इंसाफ का ये सिलसिला जारी रहेगा। टू बी कंटिन्यू ये प्रोसेस है। सिर्फ 85 अफराद से बात आगे जा चुकी है। ओवरऑल DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी बहुत ज़्यादा मानी खेज थी। 26 नवंबर का एहतजाज को भी एड्रेस किया जी, पहली बार बाकायदा तौर पर। DGISPR का कह रहे हैं कि 26 नवंबर का एहतजाज नहीं, ये सियासी दहशतगर्दी की गई। जबकि मुज़ाकरात के अमल पर DGISPR ने कहा कि तमाम सियासी जमातें और लीडर्स काबिल एहतराम है, खुशाइद है कि सियासतदान मिल बैठ कर अपने मामला हल करें, ना कि इंतशारी अंदाज अपनाया जाए। दूसरी जानिब मुज़ाकरात को लेकर बानी PTI इमरान खान साहब ने 31 जनवरी तक की डेडलाइन दी हुई है और इससे पहले मुज़ाकरात मुकम्मल किए जाएँ। मुज़ाकरात का फर्स्ट राउंड गुज़िश्ता पीर को हुआ था, जबकि दूसरा राउंड 2 जनवरी को होना है, जिसमें तहरीक इंसाफ अपने मुतालबात रिटन फॉर्म में वो जाके पेश करेगी। इमरान खान साहब का कहना है कि मुतालबात की मंजूरी तक सिविल नाफरमानी की जो तहरीक है वो भी इंटैक्ट है। अगर इस दौरान कोई अच्छी पेशरफ्त हो गई हमारे मुतालबात की हद तक, वो जो 2 मुतालबात है प्राइम, तो फिर हम इसको मुअत्तल भी कर सकते हैं। इसके अलावा हुकूमत पर बैरूनी दबाव बढ़ता जा रहा है। मिलिट्री कोर्ट्स को लेके, मिलिट्री कोर्ट्स के फैसलों को लेके बरतानिया ले ले, अमरीका ले ले, यूरोपीय यूनियन ले ले, तमाम ने तशवीश का इजहार किया। और साथ साथ हुकूमत को नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के एलची रिचर्ड गनेल साहब भी जी हाँ 36 का आंकड़ा दे रहे हैं, काफ़ी हार्ड टाइम दे रहे हैं। और अब जाके थोड़ा सा है कि भाई अभी बात हुई नहीं, हम ना ही जवाब दें तो बेहतर है। लेकिन बहरहाल 10-12 दिन तक अच्छी खासी उनको शहसुर्खियाँ भी दी और फेम भी दिया, और ऐसा लगा जैसे रिचर्ड गनेल पाकिस्तान के बहुत बड़े सेलिब्रिटी बन चुके। रिचर्ड गनेल इमरान खान साहब की रिहाई और हकीकी आज़ादी का नारा लगाने के साथ साथ हुकूमती वज़रा पर भी तनकीद कर रहे हैं और अमरीका में मौजूद पाकिस्तानी सफ़ीर से वजाहतें भी मांग रहे हैं। आज के प्रोग्राम में DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, मुज़ाकरात का मुस्तकबिल, बैरूनी दबाव के साथ साथ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की भी बात करेंगे, जिन्हें आज शहीद हुए 17 बरस हो गए। और पीपल्स पार्टी ने आज घड़ी खुदा बख्श में जलसा भी किया। इन तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा शेर अफजल मरवत साहब हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया शेर अफजल साहब आपके वक्त का। शेर अफजल साहब ज़रा मैं बिल्कुल क्लियर सी मुझे बता दें कि आपके ऊपर आज DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्या इम्पैक्ट आया कि जहां मुज़ाकरात का एक सेशन 2 जनवरी हुआ और अब 2 जनवरी को उसका दूसरा सेशन है। इमरान खान साहब से मुज़ाकराती टीम की मुलाकात हो गई और इस मौके पर DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, आप क्या इम्पैक्ट ले रहे हैं जी इसका? बहुत शुक्रिया। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जब भी होती है तो हमें तवक्को होती है कि वो हमारे दर्जात बुलंद करते रहेंगे। आज 26 नवंबर और 24 नवंबर के सानियात के हवाले से जो उन्होंने लबकुशाई की है, इस पे हमें बहुत दुख और तकलीफ़ जो है का एहसास हुआ है। नवंबर को हमारे ख़िलाफ़ दहशतगर्दी हुई, उन्होंने एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल की, सियासी दहशतगर्दी। दहशतगर्दी वो होती है जब किसी इंसान की जान ली जाती है, और सियासी दहशतगर्दी क्या चीज़ होती है इसकी हमें समझ नहीं है। लेकिन ऐसे सियासी बयानों से DGISPR को बाज रहना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ लोग ऐसे हैं, मुझ समेत, जिनकी हमेशा कोशिश होती है कि फ़ौज के हवाले से हमारा जो बयानिया है, हमारी अप्रोच, वो हमेशा पॉजिटिव रहे और पब्लिक में हम कोई ऐसी बात न करें जो इस इदारे की शान में कोई गुस्ताखी के मुतरादिफ हो या इसकी तवकीर में कोई कमी लाए। लेकिन जब भी इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, ऐसे बयानात, ऐसे मौज़ूआत को छोड़ देते हैं, अपना लेते हैं कि जिसमें खाम में, अब अगर 26 नवंबर का मामला है और आपका कोई लेना देना नहीं है तो हुकूमत जाने हम जाने, दावेदारी भी आप पे नहीं की है, लेकिन मुफ्त में सिर्फ आके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया की तोप का रुख अपने जानिब ये कर लेते हैं। और हमेशा हम ये नहीं होने देना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि हम पे ये इल्ज़ाम न लगे कि सोशल मीडिया पे हम इदारों के खिलाफ लगे हुए हैं। एनी हाउ, बहरहाल आज समझते हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से फायदा ज्यादा हुआ है, नुकसान ज्यादा हुआ है? नहीं, देखिए, अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो ख़राब कर रहे हैं। आप एक इदारे के सरबराह हैं। 26 नवंबर को हमने क्या किया है?
جنہوں نے کیا لاشیں ہماری گری، زخمی ہم ہوئے، جلسہ دھرنا ہمارا خراب کیا گیا، اوپر سے پولیٹیکل دہشت گرد بھی ہم ٹھہرائے گئے. اب اس کے پیچھے کوئی منطق نہیں ہے، کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی شہادت نہیں ہے، صرف الزام ہے جو در لیا ہے. اگر اس چیپٹر کو وہ ٹچ ہی نہ کرتے بہت بہتر ہوتا. آپ نے پولیٹیکل ڈائیلاگ کو خوشائن قرار دیا. ہم اس بیان کو بڑی رسپیکٹ کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور اسی طرح بہت سارے بیانات پہ ہم ایک پیج پہ ہیں. امریکن نے سینکشن لگائی ہیں بیلسٹک میزائل کے حوالے سے، ان کی ہم مذمت کرتے ہیں. پاکستان کے ساتھ کوئی دشمنی کسی بھی ریاست کی، یا پاکستان کو نقصان پہنچانا، پاکستان کی ایٹمی پروگرام یا پاکستان کی بیلسٹک میزائل پروگرام یا دفاع کے حوالے سے کسی بھی رخ یا پہلو کو جو ہے متاثر کرنا، یہ ہمیں قطعاً قبول نہیں ہے. اور اس حوالے سے ہم جو ہے ہمارا وہی موقف ہے جو پاکستان یا کسی پاکستانی کا ہو سکتا ہے. لیکن یہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر بار بار آ کے سیاسی بیانات دے جاتے ہیں، اس کا ان کے اپنے اداروں کو نقصان زیادہ ہے. ہمیں اب لوگوں کے ذہن میں بات بیٹھ چکی ہیں کہ جو بھی یہ ہمارے حوالے سے کہیں گے غلط بیانی ہوگی. اچھا شیر افضل محمد صاحب، اس کا ایک بہت آسپیکٹ ڈیفینیٹلی ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کا سیاسی تھا، لیکن میں بینگا ایک صحافی ایک سادہ سوال آپ سے کروں تو موجودہ حکومت کی اگر آپ ریڑھ کی ہڈی کہیں تو وہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہی ہے، تو اس میں کوئی دو رائے بھی نہیں ہے. اس موقع پر ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج کی پریس کانفرنس میں سر پورے کا پورا جو چلان ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے دیا، ایون فورن پالیسی کے حوالے سے، ایون افغانستان کے حوالے سے، ایون اگر بات کر لیجیے 26 نومبر کے حوالے سے، 9 مئی کے حوالے سے. اس تمام چارج شیٹ کے دوران ظاہری بات ہے ایک بہت بڑا سٹیک ہے اسٹیبلشمنٹ کا، حکومت کو کہیں نہ کہیں نوڈنگ تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ملی بھی ہے. تو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ یہ مذاکرات والا معاملہ آپ کو کسی مڈیر چڑھتا ہوا نظر آتا ہے سر؟ بات یہ جو آج چارج شیٹ لگائے ہیں کہ جی طالبان کو ہم لائے، پوری دنیا کو پتہ ہے پاکستان میں سول حکومتوں کی اتنی اوقات نہیں رہی ہیں کہ یہ ایسے فیصلے کر سکے، خصوصاً جو امن و امان سے یا دہشت گردی سے ریلیٹڈ ہو. باجوہ اور فیض کا کیا درا تھا ہم پہ ڈال دیا. اب اگر کوئی ریاست مخالف اس کے نتائج سامنے آئے ہیں تو بہتر ہے کہ اس کی انکوائری کر لیں. اور فیض تو پہلے سے ان کے پاس ہے، باجوہ کو بھی در لیں تاکہ بات حقائق جو ہیں قوم کے سامنے آ جائیں. یہ انہوں نے پارلیمانی کمیٹی کو باقاعدہ بریفنگ دی تھی، ان کیمرہ بریفنگ دی تھی لانے سے پہلے. پولیٹیکل جو اس وقت کی قوتیں تھی پارلیمان میں، ان کے پاس جا کے فیض نے کمپین کی تھی سب کو کہ جی یہ ایگری کر جائیں تاکہ لانے میں کوئی پارٹی جو ہیں وہ ڈائسنٹ یا کوئی اختلاف نہ کریں. تو یہ اب انہوں نے کہا جی یہ پی ٹی آئی کا کیا درا ہے. وہ جو فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس آیا تھا وہ بھی پی ٹی آئی کا پھر درا ہوگا، کیا درا ہوگا. بہت سارے عوامل جو ہیں ان کے، جس طرح یہ پی ایم ایل این کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، ان کے لیڈرز کو گرفتار کر رہے تھے، ان کو سیلوں میں ڈالا تھا، ان کے دروازے توڑ رہے تھے، یہ سب انہی کا کیا درا تھا. اب وہ کہتے ہیں، اور نون بھی کسی حد تک جو ہیں یہ سوچ رہی ہیں کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ان کے ساتھ ہونے والی زیادتیاں جو ہیں ان کے موجب خان صاحب تھے. قطعاً نہیں، غلط. یہ انہی کو تو جو ہیں دبا دبا کے اور مار پیٹ کے انہوں نے اپنے لیے ایکسٹینشن لی. نون سے ہم نے کیا فائدہ اٹھایا مارنے سے یا ان کو جیل ڈالنے سے یا ان کو جو ہے تکالیف دینے سے؟ جنہوں نے فائدے اٹھانے تھے وہ اٹھا لیے، اور جو ان کے درمیان ڈیل ہوئی تھی وہ ڈیل جو ہے پھر برسر عام بھی آئی. لہٰذا بات یہ ہے کہ بہت سارے جو ہیں جو بھی سیاسی حکومت اپنے دور میں اسٹیبلشمنٹ کی ماں پہ ایسے عوامل کا ارتکاب کرتی ہیں جو بعد ازاں ان کے لیے پیغور تہمت بن جاتے ہیں، ان کو ہر حکومت کو سوچنا چاہیے کہ آنے والے وقت میں یہ چیزیں کوٹ ہوں گی. جس طرح آج اتاتارڑ صاحب ہر زیادتی پہ جسٹیفائی کرنا اپنا فرض سمجھتے ہیں، ان کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ کسی بھی سیاسی قوت کے ساتھ کوئی بھی غیر قانونی عمل یا رویہ جو ہے وہ انگلی جو ہے وہ اس پارٹی کی طرف اٹھے گی جس طرح یہ ہمارے خلاف انگلی اٹھا رہے ہیں. آنے والا وقت جو ہے آج پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں میں ان کے اس اعانت کی وجہ سے ان کو بھی ملزم گردانے گا.
اچھا مگر میں پھر وہی میرا سوال ہے کہ اس پریس کانفرنس کے بعد آپ ابھی بھی ہوپ فل ہیں مذاکرات کا جو اگلا سیشن ہے جو 2 جنوری کو ہونا ہے جس میں COD چارٹر آف ڈیمانڈ دینا ہے پاکستان تحریک انصاف نے, وہ کسی حد تک جا سکتا ہے کیونکہ ادھر تو تمام فساد کی جڑ پاکستان تحریک انصاف ہے. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ آج DGISPR کی جو پریس کانفرنس تھی وہ سوشل میڈیا پہ بالخصوص جو فارن میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی طرف سے جو کمپین یا جو سوشل میڈیا بیانیہ چل رہا ہے یہ اس کا رد عمل تھا, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ گویا یہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ یہ کمپین چلا رہی ہے جو کہ قطعاً غلط ہے. بالخصوص یہ رچرڈ گرینیل کے اس بیان پہ کہ جی پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام جو ہے اس کی بندش اچھی بات ہے. اب ہم نے ایسے بیان کو جو ہے ویلکم نہیں کیا ہے, بلکہ پاکستان کے مفادات کے خلاف کسی قسم کے موقف کی ہم مذمت کرتے ہیں. تو لہذا آج جو انہوں نے بیان دیا ہے لگتا یہ بڑی اجلت میں اور بڑے غصے کی عالم میں انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ نیریٹو قوم کے لے آئے جو انتہائی قابل افسوس ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مذاکرات جو ہیں ان بیانات سے مذاکرات متاثر نہیں ہونے چاہیے, کیونکہ سیاسی قوتیں اور اسٹیبلشمنٹ یہ تمام یہ سمجھتی ہیں کہ جس نہج پہ ہم پہنچے ہوئے ہیں, قوم جس غیر یقینی صورتحال سے دوچار ہیں اور جس طرح کے الزامات اور پھر جوابی الزامات آ رہے ہیں جو انتشار پھیلا ہوا ہے, اس کا حل یہی ہے کہ مل بیٹھ کے پاکستان کے لیے سوچیں, کچھ دیر کے لیے جو ہے سیاسی ایک ٹروس لائیں, صلح ہو, اور ملک کو آگے بڑھانے کے لیے سیاسی عدم استحکام کو ختم کرنے کے لیے کچھ پازیٹیو سٹیپس لینے چاہیے. اس چیز پہ تمام قوتیں جو ہیں وہ آن سیم پیج ہیں, اور یہی ہمیں امید دیتا ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ نتیجہ خیز ہوں گے. اچھا شیر اعظم صاحب, آپ کی طرح میری طرح پورا پاکستان یہ چاہتا ہے کہ مذاکرات کے ذریعے معاملہ حل ہو جائے, مگر مجھے جو آپ کی بات سے امپیکٹ لگا وہ یہ لگا کہ DGISPR کی پریس کانفرنس اپنی جگہ, لیکن مذاکرات کا عمل بھی جاری رہنا چاہیے اور اس سے امپیکٹ لینا نہیں چاہیے. پھر میں بال کی کھال نہیں اکھیڑنا چاہتا, لیکن میں صرف اتنا ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ آج کی پریس کانفرنس کے الفاظ میں دہشت گردی, فتنہ, جتھا, اس طرح کے الفاظ اور اس کے ساتھ اس حکومت کے مذاکرات اور اس حکومت کی نوڈنگ, ایک بہت بڑا سٹیک ہولڈر ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی جگہ پہ چل رہا ہے, مذاکرات اپنی جگہ پہ چلتے رہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے؟ میرا خیال ہے پاکستان کی جو سیاست کے ڈائنامکس ہیں اس میں ماضی میں بھی اس طرح ہوا ہے کہ بظاہر گالم گلوچ تک بات چلی جاتی ہے, درون خانہ جو ہیں بڑی ہی پیار اور مٹھاس سے باتیں ہوتی ہے. تو ایک موقف, ایک چہرہ وہ ہوتا ہے, ایک چہرہ حقیقت کا ہوتا ہے. یہ ابھی جو مذاکرات تھے اسی اسٹیبلشمنٹ کے اور ہمارے بیچ مذاکرات ہوتے آئے ہیں, 25 نومبر تک ہوتے آئے. نون کے عمائدین بھی اس میں شریک رہے ہیں, لیکن عوام کے سامنے, میڈیا کے سامنے اقرار نہیں کیا جاتا رہا, اور جس کا میں نے فلور آف دی ہاؤس پہ میں نے یہ بات اٹھائی. تو لہذا یہ بیانات جو ہیں کوئی اتنی معنی نہیں رکھتے ہیں. اصل میں آج کل کے بیانات چاہے وہ نون کے عمائدین دیتے ہیں یا سرکار یا فوج کے ترجمان دیتے ہیں, زیادہ تر اثر ان بیانات پہ سوشل میڈیا پہ دیے گئے بیانات کا یہ رد عمل ہوتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ زیادہ تر یہ درست نہیں ہوتا ہے. بہت ساری کئی گئی باتیں جو ہیں وہ صرف پروپیگنڈے کے طور پہ کہی جاتی ہے. 9 مئی افواج پاکستانی عوام پاکستان کا کیس ہے, اس پہ ذرا آپ مجھے تھوڑا رسپونڈ کریں گے؟ یہ کتنا سالڈ سلوگن لگا آپ کو کہ بھائی یہ عوام پاکستان کا کیس ہے, اور اس کے جو 85 افراد کو بھی ریسنٹلی 3 قسطوں میں 103 ہے ٹوٹل, 85 افراد کو جو ابھی سزا مل گئی, اس سے متعلق بتائیے گا کہ کس حد تک تگڑا موقف ہے ISPR کا؟ یہ اگر عوام پاکستان کا یا افواج پاکستان کا موقف ہے تو ثابت کر دیں. یہ تو انہوں نے اپنے تانیداروں اور اپنے نظام کے تحت انہوں نے ثابت کیا ہے. یعنی یہ جو 85 لوگوں کو سزائی ہوئی ہیں اس میں مدعی فوج, گواہ فوج, پراسیکیوٹر فوج, جیوری فوج, منصف فوج, تو اب آگے سے اپیل بھی انہی کے سامنے.
اور وہ کہتے ہیں شہادت کیا ہے، شہادت یہ جی کوئی 4-5 ویڈیو سامنے آئی ہیں جس کو سزا دی ہے، وہ اس بھیڑ میں شامل ہے جو بھیڑ کہیں ملٹری انسٹالیشن پہ گئی ہے. ٹھیک ہے. تو لہذا ملٹری انسٹالیشن پہ جانا جو ہے 10-10 سال کی سزائیں ہو گئی ہے. یہ انصاف کا ایک بدنما چہرہ تھا جو سامنے آیا. ٹھیک ہے. عدالتوں کا کام انصاف کرنا ہے، ملٹری کا کام نہیں ہے. آج تو ڈی جی ایس پی آر کے بیانات جو میں نے اس کی پریس کانفرنس سنی، مجھے تو پہلی دفعہ ادراک ہوا کہ صحت میں بھی یہ لگے ہوئے ہیں، تعلیم میں بھی یہ کام کر رہے ہیں، روڈ انفراسٹرکچر بھی بنا رہے ہیں. تو اسمگلنگ، بجلی کی چوری، ہیں. اسمگلنگ، بجلی کی چوری، بہت سے افسر بجلی کی چوری، اسمگلنگ، مطلب ہے کوئی ایسا شعبہ ہے نہیں جو یہ نہیں کر رہے ہیں. اچھی بات ہے. اس پہ میں نے پھر تھوڑا سا ریسرچ کی تو دنیا کی بہت ساری افواج جو ہیں اپنی عوام کی پیس ٹائم میں خدمت کرتی رہی ہیں، لیکن ہم تو جب سے یہ پاکستان بنا ہے حالت جنگ میں ہیں. تو جب پیس آئے گا تو پھر یہ باتیں زیادہ میٹر کرے گی. لیکن پھر بھی ہم ستائش کرتے ہیں اور اس سے ہمیں انکار نہیں ہے کہ ہمارے جوان شہادت جو ہیں شہید ہوتے ہیں، ان کی جانیں جاتی ہیں. یہ ہمیں ادراک ہیں، ہماری ہمدردی ہے، محبت ہے ان تمام شہداء کے خاندانوں کے ساتھ. لیکن ساتھ میں جب اس طرح کی کلابازیاں بھی ہوتی ہیں، گلکاریاں ہوتی ہیں کہ جی 26 نومبر کی سیاسی دہشت گرد. اب سیاسی دہشت گرد کیا ہوتا ہے؟ یعنی اس لفظ کی کوئی سمجھ ہی نہیں آتی ہے. سیاسی دہشت گرد وہ ہوتا ہے جس طرح 2001 سے دہشت گردوں نے تیا پانچا کیا ہوا ہے ہمارے ملک کا. 2001 سے لگے ہوئے ہیں. ابھی آج بتا رہے تھے 85,000 مائنز یعنی وہ ہم نے ریموو کی ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 85,000 مائن لگائی کب اور کیوں لگانے دی؟ تو یہ کامیابیاں نہیں ہیں، یہ ناکامیاں ہیں. اور ہمیں امن چاہیے. 23 سال ہو گئے، امن نہیں آ رہا ہے. اور خدا کے لیے اس ملک کو، اس سلطنت کو، عوام کو یہ مار داڑ، یہ بدخوری، یہ خودکش، ان چیزوں سے کب ہماری جان چھوٹے گی؟ یہ آپ کا فوکس ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ آ کے پولیٹیکل پارٹیز پہ جو ہیں تنقید شروع کریں. اچھا شیر غلام صاحب، میرے 2 کوشچنس اور ہیں. سب سے پہلے ذرا یہ بتائیے گا، عمران خان صاحب نے سول نافرمانی کی تحریک سے متعلق کہا کہ وہ انٹیکٹ ہے انٹل انلیس مذاکرات میں کوئی ایسی پیش رفت ہو جائے تو ہم اس کو واپس بھی کر لیں گے. سجاد برقی صاحب جو انٹرنیشنل سمندر پار پاکستانیوں کے حوالے سے کافی نام تصور کیا تھا اور ان کے ہیڈ تصور کیے جاتے ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ بالکل انٹیکٹ ہے. پوری پاکستان تحریک انصاف کی پاکستان میں موجود قیادت جو ہے وہ اس کال کی اونرشپ نہیں لے رہی. اس کی کوئی خاص وجہ ہے؟ کیونکہ آپ نے بھی ماضی میں کہا تھا کہ خان صاحب کو یہ سول نافرمانی کی تحریک کی جو کال ہے نا، اس کو ذرا مؤخر کرنا چاہیے، اسپیشلی یہ ریمیٹنس والے معاملے کو. تو یہ دونوں چیزیں بھی ساتھ ساتھ چل سکتی ہیں جس طرح آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے دیکھیں ابھی تو پریکٹیکلی ایز اے جسٹر آف گڈ ول پارٹی نے مؤخر کیا ہوا ہے. یہ پارٹی کی پالیسی 3 لوگ جو ہیں عوام کو، پاکستان کو بتاتے ہیں. بیرسٹر گور ہیں، عمر ایوب خان ہیں اور شیخ وقاص صاحب ہے. اس کے علاوہ باقی دنیا بھر میں جہاں جہاں سے لوگ جو ہیں پی ٹی آئی کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، ان کے بیانات کا جو ہے پی ٹی آئی کے پالیسی سازی کے ساتھ، کوئی پالیسی اسٹیٹمنٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. کروڑوں لوگوں کی پارٹی ہیں، ہر ایک خان سے وفاداری اور محبت رکھتا ہے. تو لہذا وہ اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق اور اپنے آلات اور معروضی آلات کے تحت بیان دیتا ہے. پاکستان کے اندر رہتے ہوئے بیان دینا، سوشل میڈیا کا استعمال، اور پھر باہر سے بیٹھ کے سوشل میڈیا کا استعمال، زمین و آسمان کا فرق ہے. لاسٹ کوشچن، ہم نے مذاکراتی ٹیم کے اسحاق ڈار صاحب کو بھی دیکھا، آج ہم نے ڈی جی آئی ایس پی آر کو بھی دیکھا. پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا سے سب کو بہت مسئلے ہیں. تو واقعی سوشل میڈیا کو پاکستان سے آپریٹ ہونا چاہیے کہ باہر رہ کے صحیح کام کر رہے ہیں؟ کیونکہ آپ اور فواد چودھری صاحب کا یہ ماننا ہے کہ ان کو پاکستان میں آنا چاہیے، آپریٹ یہاں سے ہونا چاہیے. سوشل میڈیا دیکھیں، یہاں ہمارے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، ہم تو پھر بھی اپنے لمیٹیشنز کی وجہ سے وہی اس حد تک بیان دے سکتے ہیں کہ جس کی قیمت نہ چکانی پڑے. لیکن جو لوگ باہر میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو تو کوئی قیمت چکانی نہیں پڑ رہی ہے. تو لہذا ایک تو وہ ہمارے ساتھ یا پارٹی کے ساتھ یا خان کے ساتھ ہونے والے ناانصافی پہ ایک مناسب آواز اٹھا لیتے ہیں. لیکن وہ لوگ جو مناسب آواز اٹھانے کے علاوہ تجاوز کر جاتے ہیں، اداروں کی طرف جو ہیں کوئی گالم گلوچ کر دیتے ہیں، افراد کے خلاف گالم گلوچ کر دیتے ہیں، ٹرولنگ کرتے ہیں، ووٹنگ کرتے ہیں. وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہ 2-3 فوجی بگوڑے ہیں، عادل راجہ اور ایدر میدی، جو یوٹیوب چینل پہ پیسے کمانے کے چکر میں گمراہی اور ریاست کے خلاف جو ہیں ایک انہوں نے
बदज़बानी का सिलसिला शुरू किया हुआ है और उनको हमारे खाते में डाल दिया जाता है। इनके साथ कुछ और लोग भी मिले हुए हैं और ये जनाब अली सोशल मीडिया पे उन्होंने एक ऐसा गुमराह एक प्रोपेगेंडा शुरू किया हुआ है जिसमें वो जर्नलों को गालियां देते हैं, फौज को गालियां देते हैं। इन लोगों के साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, खान खुद भी कह चुका है। और हम ये समझते हैं कि जो हमारा ऑफिशियल मीडिया है और जो हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वॉलंटियर है वो खान के जज्बात की और पार्टी के जज्बात की सही तर्जमानी करते हैं। ठीक, आप बहुत शुक्रिया शेर अब्दुल मरवत साहब, लेकिन ना कि हम वो भुगत जाते हैं, वो करेंगे जिसको हम अफोर्ड कर सकते हैं। तो पार्लियामेंट से तो खैर आप लोग भी उठाए गए, और रही बात सोशल मीडिया, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद का ऑफिस भी काफ़ी अरसे तक सीज रहा। लेकिन बहरहाल अल्लाह करे कि जितनी कुशादा नज़री और कुशादा दिली का मुजाहरा आप कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत भी करे मुज़ाकरात को लेकर, स्पेशली ISPR की जानिब से, जहाँ मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी उतनी ही कुशादा दिली का मुजाहरा किया जाए। और ये गिले शिकवे अपनी जगह, लेकिन मुज़ाकरात और मुज़ाकरात के नतीजे में कोई हल ज़रूर निकले। शेर अब्दुल मरवत साहब प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ थे। अभी दीगर कुछ और पॉइंट्स हैं जो हमने डिस्कस करना है, उसके लिए हमारे साथ मुस्लिम लीग नून भी होगी, JUIF भी होगी, और पीपल्स पार्टी के भी हमारे दोस्त हमारे साथ होंगे। इस ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं। वेलकम बैक। प्रोग्राम के सिलसिले में ज्वाइन किया है असलम गौरी साहब, तर्जुमान JUIF, और अली गौर बलोच साहब, रहनुमा मुस्लिम लीग नून। तो असलम गौरी भाई, मैं आपसे ज़रा सवाल कर लूँ, ज़रा मुझे बताएं, लाइन आपकी काफ़ी माजी में बड़ी क्लियर रही है इस हवाले से, ज़रा मुझे थोड़ा सा रोशनी डालें। जो सज़ाएँ फ़ौजी अदालतों से मिली हैं, तकरीबन अब तो 103 पूरे हो गए, और अभी रिसेंट में 60 थे, उससे पहले कुछ रोज़ पहले 25 थे। आप बताएं इस पे JUIF का क्या मौक़िफ़ है, और स्पेशली ये जो बैरूनी दबाव आ रहा है अमेरिका का, यूरोपीय यूनियन का, बरतानिया का, इस सिलसिले में शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको ये फ़ौजी अदालतों के हवाले से, सिविलियंस के ट्रायल पे और सज़ाओं के हवाले से, प्लीज़। बहुत शुक्रिया आपका। असल में बात यह है कि हम तो सियासी लोग हैं, हमने हमेशा इस चीज़ की मुखालफत की है कि किसी भी सिविलियन को फ़ौजी अदालतों के हवाले किया जाए। आपको याद होगा 26वीं आईनी तरमीम में पहली क्लास यही थी जिसको हमने डिलीट करवाया था। उस वक्त भी यही चीज़ थी, उसको आईनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जा रहा था, तो हमने उसमें इस चीज़ को मुखालफत की और इसको क्लास को हमने डिलीट कराया। असल में इस मुल्क में मैं समझता हूँ कि माशाल्लाह भी लगते रहते हैं, दूसरे से हमेशा हमें सियासी जो हुकूमतें होती हैं या सियासी हुक्मरान होते हैं, उन लोगों को कम से कम इतना ज़रूर करना चाहिए कि हम ये देखें कि ये जो आज हम फंदा तैयार कर रहे हैं किसी और दोस्त के लिए, वो कल हमारे गले में पड़ेगा। मुझे याद है कि खान साहब के दौर में, इमरान खान के दौर में भी ये कुछ हुआ था, और उसमें तो खान साहब ने बड़ी तकरीर भी की थी क्यों ज़रूरी है और क्यों होना चाहिए, और उस वक्त उसका टारगेट कोई और था और आज टारगेट वो खुद हैं। तो मैं समझता हूँ कि सियासी जमातों को कम से कम, सियासी कायदीन को, सियासी जमातों को जब वो हुकूमत में होते हैं उस वक्त फैसले सोच समझ के करने चाहिए ताकि आगे जाके वो हमारे गले में ना पड़े। बाकी रहा जहाँ तक सज़ाओं का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि सियासी कारकुनों को सियासी आवामी अदालतों से, जो आवाम की अदालतें, वहीं से सज़ा मिलनी चाहिए। और ये अलहदा बात है कि 9 मई का वाक़या पाकिस्तान की तारीख का पहली दफ़ा इस तरह का वाक़या हुआ है कि फ़ौजी तनसीबात पर हमारे वो जो हीरोज़ थे, उनके नाम से जो तनसीबात थी, उनके ऊपर जो अटैक हुए, जो हमला हुआ, ये तो एक भयानक, इसको भी देखा जाए तो भयानक सूरत-ए-हाल थी जो पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ। तो ये भी एक इंतहा थी। यहाँ तक मामला क्यों पहुँचे हमें ये भी देखना होगा। सियासी पार्टी को अच्छा, कहीं ना कहीं असलम साहब कुछ मिसकैलकुलेशन आपको ऐसा लगता है जैसे JUI के हवाले से भी कोई थोड़ी हो गई है, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम में आपने कहा ना सियासतदानों को सोचना चाहिए, तो 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में बनने वाला जो आईनी बेंच है उसने इजाज़त दी मिलिट्री कोर्ट्स को कि आप सजाएं सुना दें, बाकी हम बाद में देखेंगे मशरूत। ठीक है, आप सही कह रहे हैं, लेकिन ये हमने हमने तो 56 क्लासेस में से 34 क्लासेस उनकी डिलीट कराई हैं। अब कुछ देखें, जब हुकूमत से आप किसी के साथ भी बार्गेनिंग करते हैं, मुज़ाकरात करते हैं, तो कुछ उसकी भी तो सुननी पड़ती है ना। 1-2 क्लासेस तो उसकी भी रखनी थी, 22 क्लासेस तो उनकी थी, और बाकी हमने 34 क्लासेस हमने डिलीट कराई। और मैं एक बात फिर आज कहता हूँ, टीवी पे अक्सर कहता रहता हूँ कि ये सारे पुराहाल में PTI हमारे पहले दिन से लेके आखिरी दिन तक पार्लियामेंट के अंदर वोट तक हमारे साथ शरीक रही है। अगर ये शरीक जुर्म है तो वो हमारे साथ शरीक जुर्म थे, अगर हमने कोई अच्छा काम किया तो इसमें हमारे साथ शरीक रहे हैं। तो कहने की बात यह है कि ये जो भी इस वक्त हुआ है, ये सियासी कारकुनों के लिए अच्छी बात नहीं है। कोई भी सियासी कारकुन हो, हमें बहुत से सियासी कारकुन आज भी जिंदा हैं जिन्होंने फौजी अदालतों से कोड़े खाए, और अदालतों में आपको पता है कि ज़िया-उल-हक साहब के दौर में उनको कोड़े लगे, बड़े बड़े स्टेडियम्स में लगाए गए और बताया क्या कि जी अब देखो ये
जो आज किसी दहशतगर्द कह रहे हैं उसे कुछ और कह रहे थे। ठीक है। तो मैं समझता हूँ खौफ और की फजा को पैदा ना किया जाए। हुक्मरान जो भी है, हुकूमत जिसकी भी है, उसको चाहिए कि सियासी कारकुन की ऐसी फजा ना पैदा करे कि अपने मुखालफिन को खौफ की फजा में जिंदा रहने की गुंजाइश दे। ऐसा ना हो कि कल को फिर ये आपको देखें, मियां नवाज शरीफ के साथ परवेज मुशर्रफ साहब के जो दौर में हुआ, वो आज खुद कहते हैं कि जी मैं जहाज में अंदर था और मेरे जहाज के अंदर भी हथकड़ी लगी हुई थी और जहाज कुर्सी के साथ बांधा हुआ था, चेयर के सही। साथ। तो ये सारी सूरत तो फिर अगर आप आज करेंगे तो फिर कल को आपको भुगतनी होगी। ठीक। तो मैं समझता हूँ कि ये मामला को फौज को भी तहम्मुल का किरदार अदा करना चाहिए। मैं ज्यादती उनके साथ हुई है, कभी भी इस तरह का मरहला नहीं पाकिस्तान में आया जो 9 मई को आया है। हम उसकी मजम्मत भी कर ठीक चुके है। हैं, खुद पीटीआई के बहुत सारे लोग मजम्मत कर चुके हैं। तो उसको थोड़ा सा तहम्मुल से गुजारना चाहिए और अगर कोई लोगों से गलती हुई है तो उनको गलती तस्लीम की जाए, उनको उसके ऊपर जुर्म ना बनाया जाए। ठीक है। गौरी साहब साथ ही रहे हैं, अली गौर बलोच साहब से बात कर रहे हैं। गौरी साहब एक तरफ तो अब मुज़ाकरात चल रहे हैं, अल्लाह अल्लाह करके मुज़ाकरात की टेबल पे आए हैं, दूसरी जानिब फौजी अदालतों से सजाएं भी हो रही हैं। आपको लगता है इससे मुज़ाकरात का अमल किसी हद तक मुतासर होगा? क्योंकि एक फ़रीक है जी इस्टेब्लिशमेंट जिसने आज DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके तमाम के तमाम पाकिस्तान के मौजूदा हालात के ज़िम्मेदार उन्होंने, चाहे फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से हो, चाहे 26 नवंबर के हवाले से हो, चाहे 9 मई के हवाले से हो, चाहे सोशल मीडिया के हवाले से हो, तो पूरी चार्जशीट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज आ रही जी मेरी? जी बिल्कुल आ रही है जी। देखें, सूरत-ए-हाल ये है कि जिस तरह से अभी मेरे पहले दोस्त बात कर रहे थे और उन्होंने जिस तरह हालात और वाक़यात माजी के बताए कि उनमें मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज ने कितनी मुसीबतें और कितने मुश्किलात का सामना किया, और ख़ास तौर पर आपने देखा कि PMLN की जो हुकूमत थी वो कितनी दफ़ा वो ख़त्म की गई और कितनी दफ़ा तोड़ा गया, कितनी दफ़ा नवाज शरीफ साहब खुद जेलों में रहे, पीपल पार्टी की लीडरशिप ने भी इसी तरह की मुश्किलात को फेस किया। लेकिन यहाँ पर एक सवाल उठता है, आज तक किसी भी सियासी पार्टी ने, चाहे वो PMLN हो, चाहे वो JUI हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, तमाम पार्टीज ने जमहूरियत के लिए अपनी जद्दोजहद जरूर जारी रखी। और जाहिर है कि जो मार्शल लॉ लगाए गए या जिस तरह से मुल्क के निज़ाम को सोबताज किया गया उसके ऊपर तनकीद भी की, लेकिन एक टेररिस्ट का रूप धार कर इदारों के ऊपर हमला आवर हो जाना, 9 मई जैसे वाक़यात जो है वो मुल्क में बर्पा कर देना, पेशावर के रेडियो स्टेशन को आग लगा देना, जना हाउस को की ईंट से ईंट बजा देना और उसके साथ साथ MM आलम के जहाज को आग लगा देना, ये सारे हत्ता के मियां वाली सरगोदा की जो तनसीबात थी उनको उनके ऊपर हमला कर देना। तो मैं सिर्फ पूछता हूँ कि कौन सी सियासी पार्टी आज तक जिसने इस तरह का किरदार अदा किया हो। एक तरफ हम ये लोग कहते हैं कि हम सियासी पार्टी हैं, दूसरी तरफ मुल्क के ऊपर जो है ये इस दहशतगर्दी वाले वाक़यात करते हैं। ऐसे वाक़यात तो पाकिस्तान के बदतरीन दुश्मनों ने भी पाकिस्तान के अंदर रहकर ये पाकिस्तान के ऊपर ठीक है अली, ये तो ISPR ने भी कहा ना। मुझे ये बताएं कि इन हालात में मुज़ाकरात वाला मामला कहीं से चलता हुआ नजर आ रहा है, आपको ऐसा लगता है? देखें, मुज़ाकरात का बुनियादी मकसद ये है, पहली बात तो ये है कि पहले ये कह रहे थे कि भाई जिन लोगों ने ये वाक़यात किए वो हमारे है ही नहीं, ये वाक़या हमने किया ही नहीं है, हालांकि पूरी दुनिया ने देखा, जिसमें ऑडियोज हैं, वीडियोज हैं, CCTV के सबूत हैं, बिल्कुल मुज़ाकरात चल रहे हैं। लेकिन मुज़ाकरात का मकसद ये नहीं है कि कोई 9 मई के वाक़यात के ऊपर कोई कंप्रोमाइज कर लिया जाएगा। मुझे ये बताएं, पाकिस्तानी आप हो, मैं हूँ या कोई सियासी पार्टी हो, क्या वो 9 मई के वाक़यात के ऊपर जिस तरह से वो टारगेट अटैक किए जाते हैं, ठीक है, मुझे ये बताएं उन अटैक्स के अंदर आया किसी सियासी किसी और बिल्डिंग के ऊपर, आपने किसी इंतजामी बिल्डिंग के ऊपर कोई हमला देखा हो, आपने किसी को पॉलिटिकल फिगर के किसी घर के ऊपर हमला दे, फिर तो हम कहें कि चले जी मुश्तिल हो गए लोग, किसी ने उधर के, ये तो मॉडल टाउन में भी हुआ था, नहीं उस दिन मॉडल टाउन में भी हुआ था, H ब्लॉक में भी हुआ था, ये सब हुआ था। मेरी गुजारिश सुने, जो मॉडल टाउन का वाकया हुआ था वो किसी सरकारी इदारे पर अटैक नहीं था, वो पुलिस और एक सियासी पार्टी के दरमियान में एक वाकया हो गया था और जिसका बाकायदा FIRs भी कटी थी और उसके बाद आपने देखा कि उनकी उसके ऊपर कमीशन बनाया गया और उसकी इंक्वायरीज भी हुई।
تو میں سمجھتا ہوں کہ اس واقعے کا اس واقعے کے ساتھ کمپیریزن کرنا وہ بالکل لاگے. یہ تو ایک جگہ پر نہیں, یہ تو کئی پورے پاکستان کے اندر کیے گئے. حتیٰ کہ بانی پی ٹی آئی نے خود کہا کہ بھائی جو جی ایچ کیو کی طرف لوگ ہم نے خود بھیجے, اور جو ان کے لیڈر ہیں, جو ان کی فرنٹ لائن کی لیڈرشپ ہے, کوئی ان کو ڈائریکشن دیتا ہوا کسی کی, وہ کہہ رہے ہیں ڈائریکشن کوئی اور دے رہا تھا, وہ کہہ رہے ہیں ڈائریکشن کچھ اور دے رہا تھا. ایون آج حفیظ اللہ نیازی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ میرے بیٹے کو بھی ڈائریکشن کسی اور نے دیا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ تو اب بنا دینا علی بھائی, ایک بار آپ لوگ بنا دیں جوڈیشل کمیشن ونس فار آل, یہ چیز ختم ہو جائے. نہیں دیکھیں, نہیں نیازی صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہے, لیکن جس طرح سے فوجیوں کی وہ پتلون کو لہرایا گیا تھا وہ کوئی ڈکا چھپا ہوا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اس قسم کے جو واقعات ہیں کیا وہ پاکستان میں ہونے چاہیے؟ اس طرح کے واقعات کرنے اس کے بعد کے چاہیے, واقعات بھی نہیں ہونے چاہیے. میں کہہ رہا ہوں اس کے بعد کے بھی نہیں ہونے چاہیے سر. نہیں بالکل, دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی پارٹی, کسی بھی پارٹی کا کارکن ہو, چاہے وہ پی ایم ایل این کا ہو, پیپلز پارٹی کا ہو, کسی بھی پارٹی کا کارکن ہو, اگر وہ اس طرح کے واقعات میں ملوث ہے تو پھر اس کا خمیازہ تو بھگتنا پڑے گا. ہم ایز اے ریاست, ایز اے پاکستانی قوم, ہم قطعی طور پر ان لوگوں سے ڈسکس کرنا چاہیے تھا کہ جن لوگوں نے یہ کام کروایا, حتیٰ کہ جو اس کے ماسٹر مائنڈ ہیں, جو یہ سارے پلاننگ کرنے والے تھے, ان کو بھی سنائیں. یہ سب چیزیں جوڈیشل کمیشن کلیئر کرے تو سب سے بہتر ہے, کوئی شک نہیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا, لیکن اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے, اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے نا سر. پھر جوڈیشل کمیشن بنا, آج تک کمیشنوں کی بات پہ اس کا مطلب تو یہ سر پھر یہ لٹکا ہی رہے گا ساری زندگی معاملے کو سرد خانے میں ڈال دیں. نہیں سر, اللہ نہ کرے کیوں سرد خانے میں ڈالیں. آپ ہی بنائیں جوڈیشل کمیشن اور آپ ہی اس کو ایکسپوز کر دیں, اس کی رپورٹ افشا کر دیں. کون پرابلم ہے, کیا پرابلم ہے اس میں؟ جو آج فیصلے ہو رہے ہیں وہ عدالتوں سے ہو رہے ہیں. اس کے آگے اپیلیں ہائی کورٹ میں ہیں, سپریم کورٹ میں ہیں, معاملات سارے عدالتوں میں جانے ہیں. مجھے یہ بتائیں, فوجی عدالتوں کے سب سے بڑے حمایتی بانی پی ٹی آئی خود رہے. وہ کہتے تھے آپ علی بھائی ایک بریک لے رہا ہوں, علی بھائی ایک بریک لے رہا ہوں میں بریک. تو وہ یہ کہتے تھے کہ جو آرمی چیف ہوتا ہے وہ قوم کا باپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے سر, کہتے تھے کہ آج بھی یک جان دو کالب ہے نا, آج تو زندگی وہ بن گئے ہیں آپ کی. وہ تو باپ کی بتایا گیا تھا, آپ نے کہا وہ زندگی وہ ہے. ایک بریک کے بعد آتے ہیں جی دوبارہ. ویلکم بیک. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کارا صاحب نے ہمیں جوائن کیا. کارا صاحب, سب سے پہلے آج محترمہ کی 70ویں برسی, اس کا میری طرف سے بھی تعزیت. آج پورا پاکستان سوگوار ہے, کوئی شک نہیں. پاکستان کو بہت بڑا نقصان ہوا, ہماری وقت کی وزیر اعظم کو شہید کیا گیا. نہ صرف شہید کیا گیا بلکہ اس کے بعد بھی ایسی کئی صحبتیں ہیں, شاید ہم نے ماضی سے کچھ سیکھا ہو یا نہ سیکھا ہو, لیکن بہرحال کہیں نہ کہیں یہ بہت بڑا نقصان ہے جس کو ہم آج بھی بھگت رہے ہیں. میں سر ایک تو اس تعزیت کے بعد سوال یہ کرنا تھا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی آج پریس کانفرنس, اگر آپ کو موقع ملا ہو, کیونکہ آپ ڈیفینیٹلی بیزی بھی ہوں گے آج برسی کے سلسلے میں, اس سے آپ کو کیا امپیکٹ ملا سر؟ ہلو جی قارئ صاحب. جی قارئ صاحب, میرا سوال پہنچا آپ تک؟ نہیں آپ سوال ریپیٹ کر لیجئے. اچھا قارئ صاحب, میں نے سب سے پہلے تعزیت پیش کی آپ کے سامنے محترمہ بینظیر بھٹو صاحب کی صاحبہ کی شہادت کے حوالے سے. دوسرا بتائیے گا, آج آپ نے آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سنی, ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس, اس موقع پر جب مذاکرات کا ماحول بنا ہوا ہے, 2 ادھر پارٹیسپینٹ اس مذاکرات کے اندر پیپلز پارٹی سے بھی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی گنجائش ہے مذاکرات کی؟ بہت شکریہ جی آپ کا. تعزیت کی, محترمہ کی شہادت ہم سب کے لیے, پورے ملک کے اور عام روشن خیال لوگوں کے لیے, جمہوریت پسندوں کے لیے ایک بہت بڑا نقصان تھا. آج انہی کی یاد میں ہم اکٹھے تھے اور انہی کے عہد کو دہرانے کے لیے, اس کے ساتھ عہد دوبارہ ری ایٹریٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ تعزیت کرنے پہ. جہاں تک تعلق آئی ایس پی آر کی اسٹیٹمنٹ کا ہے, میں نے خود تو نہیں سنی کیونکہ ہم اپنے جلسے میں تھے, لیکن آج جو بات ہوئی ہے جو میں نے میڈیا کے ذریعے سنی ہے کچھ سٹیٹمنٹس, تو یہ خوش آئند بات ہے. انہوں نے جو باتیں کی ہیں کہ یہ 2014 کی پالیسی کا حصہ ہے یا اس کی وجہ بھی بنی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ 2014 میں یا خان صاحب کے اپنے دور حکومت میں 2021 میں جب انہی طالبان کو یہاں آباد کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا, وہ فیصلہ درست نہیں تھا. ہم اس فیصلے کے خلاف تھے کہ یہ فیصلہ, اس وقت بھی ہم کہہ رہے تھے کہ یہ فیصلہ پاکستان کے لیے بڑا نقصان دہ ہوگا, اس لیے کہ وہ لوگ جو ذہنی طور پہ, علمی فکری طور پہ
ان کی ساخت اور حیثیت ہی پاکستان کے وجود کے خلاف ہے. کیا وجہ ہے؟ اس وقت افغانستان کے اندر ایک انتہا پسند گورنمنٹ ہے, طالبان کی حکومت ہے, اور وہ نہ جمہوریت مانتے ہیں, نہ ان کو مانتے ہیں, نہ کسی اور چیز کو. وہ اپنے خاص طے شدہ جس کو شریعت کہتے ہیں, اپنی انٹرپریٹڈ, وہ شرعی نظام کے تحت ملک چلانا چاہتے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر حالات کیا ہیں. یہ جو طالبان ہیں جن کو گڈ طالبان کہا گیا, یا جو ٹی ٹی پی ہے, یہ گڈ ہو یا بیڈ, یہ سارے کے سارے اسی فکر کی پیداوار ہیں. یہ بھی پاکستان کے اندر اسی طرح کے اور ایک ایسا نظام قائم کرنا چاہتے ہیں جو شریعت کے اوپر بیسڈ ہو, جو وہ جس کو وہ شریعت کہیں. اب ایسی سوچ کا کوئی علاج ہے کہ آپ ان کو سیٹل کر لیں, آپ ان سے ڈائلاگ کر کے سیٹل کر لیں. دے آر بورن ٹو فائٹ. اور یہ بھی کسی ایک حکومت کی پیداوار نہیں ہے, بلکہ یہ ہماری افغان جنگ کی پیداوار ہے. اور اس میں دنیا, اس میں امریکہ بھی شامل تھا, اس میں برطانیہ بھی شامل تھا, اس میں یورپ بھی شامل تھا, مسلمان ممالک بھی شامل تھے. سب نے مل کے ہمارے پورے سماج کو انتہا پسند سماج بنایا, جس کے نتیجے میں یہ فکر پروان چڑھی. اور آج وہی سوچ ہمارے بہت سارے مدارس کے اندر, ہمارے بہت سارے لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے, جو ہمارے لیے بڑی تکلیف دہ ہے. کائرہ صاحب, آپ ایک پیپلز پارٹی ایک بڑا کلیئر سٹانس رکھتی ہے ان چیزوں کے حوالے سے. آج جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے میں کچھ پوائنٹس بتا دیتا ہوں. اس پوائنٹ کے اندر یہ بات بالکل واضح طور پر کیٹاگوریکلی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب سے جوڑی گئی ہے, اس فورن پالیسی ریگارڈنگ افغانستان یا طالبان کی سیٹلمنٹ کے حوالے سے. تو کیا یہ ممکن ہے کہ آرمی چیف کے بغیر پاکستان اپنی فورن پالیسی میں اتنا آزاد تھا, یا وزیر اعظم کے پاس ہے افغانستان کے ساتھ ریلیشن رکھنے کے تمام اختیارات, کہ ہماری اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی اتنی ہی انوالو تھی؟ دیکھیے, اس طرح کے فیصلے یقیناً بڑے مشاورتی فیصلے ہوتے ہیں, لیکن یہ اس وقت کا ایک سوال, اگر کوئی یہ کہے کہ عمران خان نے جان کے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اس سے پاکستان کا نقصان ہو, تو میرا خیال ہے یہ مناسب نہیں ہوگا. ہاں, عمران خان حکومت کا یہ فیصلہ غلط تھا. اس فیصلے کے نتیجے میں ریزلٹنٹلی پاکستان کا بہت نقصان ہوا. ہم اس وقت بھی سب لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ بڑا غلط فیصلہ ہے, آج بھی ہم کہہ رہے ہیں, آج آئی ایس پی آر نے بھی یہ بات کہہ دی ہے. تو میرا خیال ہے اس کو اسی رنگ میں لینا چاہیے کہ اس وقت کی حکومت کا غلط فیصلہ تھا, اور اب ہم اس کے اثرات اور ثمرات سے جان چھڑانے کے لیے اب جو راست ہمت ہے وہ قدم اٹھائیں. اچھا, اور دوسرا یہ بتائیے گا, جتنی آج ہمیں گفتگو آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سے ہمیں اندازہ ہوا, اس میں 9 مئی, اس میں 26 نومبر اور پاکستان کی فورن پالیسی ریگارڈنگ اسپیشلی ٹی ٹی پی کے حوالے سے اور افغانستان کے حوالے سے, انہوں نے کہا تمام کے ذمہ دار نہ کلی طور پر پاکستان تحریک انصاف ہی ہے. چلیں وہ تو سب صحیح ہو گیا, لیکن میں کہہ رہا ہوں اتنی سخت پریس کانفرنس جس میں 85 افراد کو سزائیں بھی ہو چکی ہیں, اور دوسری طرف ایک پولیٹیکل اپروچ بھی ڈیولپ ہو رہی ہے مذاکرات کی سطح کے اوپر, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے اس کو نقصان پہنچے گا کہ وہ اپنی جگہ پہ, یہ اپنی جگہ پہ ہو سکتا؟ دیکھیے, میں نے کیونکہ وہ سٹیٹمنٹ سنی نہیں ہے, مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے نام لے کے تحریک انصاف کو الج کیا ہے کہ نہیں, کیونکہ اس کے معنی بہت بدل جاتے ہیں. اور یہ بات تو بہرحال درست ہے کہ 9 مئی کے واقعے نے کو, اور اس کے بعد 26 نومبر نے, 9 مئی نے پاکستان کی پوری سیاست کو اپنی جکڑ میں لیا ہوا ہے نا. انہوں نے اپنے لیے بھی کھڈے کھودے ہیں, تحریک انصاف نے کے لیے بھی عذاب پیدا کیا ہے, انہوں نے اداروں کو بھی امتحان میں ڈالا. یہ سب کے لیے ایک چیلنج ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات اپنی ہے, لیکن اس طرح کی سیاست سے تائب ہونے کا اگر رستہ ہے تو ڈائلاگ کے ذریعے نکل سکتا ہے, اور وہ ڈائلاگ سے اگر آئے ہیں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, اس کو ویلکم کرنا چاہیے, اور کیا اب خان صاحب اس بات پہ قائم رہے کہ کوئی آؤٹ کم آ جائے, کچھ چیزیں طے ہو جائیں, اور پھر ماضی کی طرح وہ جواب دے. ٹھیک, تھینک یو قمر زمان کارا صاحب. میں اسلم غوری صاحب کی طرف بڑھ جاتا ہوں نا. اسلم غوری صاحب, ذرا آپ بتائیں, ایک اچھی پولیٹیکل اپروچ بھی ڈیولپ ہے, خیر جن حالات میں بھی صحیح, لیکن یہ ہو چکی ہے, تو آپ ابھی بھی اتنے ہی ہوپ فل ہیں ان مذاکرات کے سلسلے کو لیتے ہوئے کہ بھائی الٹیمیٹلی پاکستان کا حل تو یہی ہے نا, مذاکرات کے ذریعے تمام چیزیں پریویل کر سکتی ہیں؟ دیکھیں, آپ جتنے بھی تحریکیں چلاتے ہیں, جو بھی احتجاج کرتے ہیں, ان سب کا مجھے یاد ہے 77 کی مومنٹ میں میں بھی طالب علم تھا, ہم لوگ بھی تھے,
जब तहरीकें चलती है तो एंड उनका मुज़ाकरात पे ही होता है। हम जितने मर्जी एहतजाज कर लें, आखिर मुज़ाकरात पे होता है। जंगों के फैसले भी मुज़ाकरात में होते हैं और बैठ के फैसला किया जाता है आगे के लिए। मैं समझता हूँ मुज़ाकरात एक खुशहाल चीज़ है। दोनों पार्टियों को हम बहुत पहले से कह रहे थे कि दोनों पार्टियों को बैठना चाहिए। कभी वो नहीं मान रहे थे, कभी ये नहीं मान रहे थे। अभी भी जो उस दिन मुज़ाकरात हुए हैं, पीटीआई का वफ़द पूरा नहीं था और उसके कुछ अरकान जो है वो इन मुज़ाकरात के हामी नहीं थे। मैं समझता हूँ कि यकसुई के साथ ये कदम आगे बढ़ाना चाहिए। जो मामलात हो चुके हैं उन पे मट्टी डालो और आगे बढ़ो और मुल्क की बका के लिए, मुल्क में जमहूरियत की बका के लिए हमें मिल के बैठना होगा। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करें और मुज़ाकरात में जो मसाइल हैं उनको हल किया जाए। हो सकता है ये जो आज सजाएं हुई हैं या दूसरी चीज़ें, ये भी उन्हीं मुज़ाकरात की रो में आके कहीं ना कहीं मामला ठीक हो सकते हैं। लेकिन मुज़ाकरात कंटिन्यू जारी और सारी रहने चाहिए। मुज़ाकरात ना होना पीटीआई का नुकसान है। पीटीआई को चाहिए कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात अपने मुअत्तल ना करें और उसी में पीटीआई की भी बेहतरी है और हुकूमत के लिए भी यही बेहतरी है। मुल्क में अमन और अमान के मसाइल पैदा होते हैं, दूसरी चीज़ें पैदा होती हैं, वो ना हो ताकि हुकूमत भी अपना एक सिमत में काम करती रहे और इनको भी मुतमिन करे और इनके साथ बैठे भी। इनकी शिकायत भी हैं, बहुत सी शिकायतें जायज़ भी हैं और गलतियां हुई हैं, सब करते हैं, सब सियासतदान करते रहे, हर पार्टी के दौर में हुई है। मैं नहीं कहता हूँ। अभी बात हो रही थी ये तालिबान पॉलिसी की, तो अब तो तालिबान पॉलिसी शुरू दिन से आपको पता है, मुझे तो याद है, आज भी याद है, कायरा साहब शायद भूल गए। एक दौर ऐसा था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान थी और जनाब बाबर साहब वज़ीर दाखिला थे, तो उस वक्त भी ये अफगान पॉलिसी यही जारी थी जो आज पॉलिसी पिछले दिनों जारी रही है जब तक कि मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ हुकूमतें जारी रखी। बल्कि मुझे नून लीग के दौर में भी याद आ 2013 रहा में है, मुज़ाकरात इस वक्त होते थे, अखबार का उसमें नाम याद नहीं आ रहा, उस अखबार में बिल्कुल इंटरनेशनल किसी अखबार में ये भी लिखा था कि मोहतरमा के बारे में, शहीद के बारे में ये कहा था कि ये मतलब अपनी तालिबान है। तो बात ये चला था और इस पर बड़ा शोर भी बचा था। नहीं, नून लीग तो भी मैं मुज़ाकरात समझता हूं- करती रही ना सर। डीपी वालों से इरफान सिद्दीकी साहब उसके मुज़ाकरात के मेंबर रहे हैं। इमरान खान साहब भी उस वक्त, उनको भी दावत दी गई थी कि उस मुज़ाकरात वाली जो कमेटी है उसके अंदर हो। उस वक्त भी एंगेज किया गया था। एंगेज करना तो इतनी बुरी बात नहीं। जी, एंगेज तो बिल्कुल मैं कह रहा हूँ कि इनको होना चाहिए और बैठ के फ्रूटफुल देखें करना चाहिए। मुज़ाकरात के ही से मसाइल हल होंगे। पीटीआई जिन मसाइल में आज फंसी हुई है, इन मसाइल से निकलने के लिए मुज़ाकरात हुकूमत के साथ ज़रूरी हैं। अगर वो समझते हैं कि इस वक्त फौरी तौर पे 47 के हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और हमें दोबारा हुकूमत मिल जाएगी, हमारे लोगों को दोबारा, तो इस पे सबको गिला है। पीपल्स पार्टी को भी गिला है, हमें भी गिला है, नून को भी गिला है। सब कहते हैं कि इंतखाबात साफ और शफाफ नहीं है। तो इस पे एक बैठ के बात की जा सकती है, इसके लिए एक लाएमल बनाया जा सकता है, इलेक्शन कमीशन को मजबूत किया जा सकता है, उसको कंट्रोल भी किया जा सकता है। ये सारी बातें आप और हमने बैठ के सियासतदानों ने तय करनी है। तो ये अगर बैठेंगे नहीं तो मसाइल कैसे हल होंगे? जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। असलम गौरी साहब हमारे साथ थे, शेर अफजल मलिक, गौहर बलोच साहब और कमर ज़मान कारा साहब। कम से कम इतना अंदाज़ा हो गया, चाहे DGISPR हो, चाहे ये तमाम सियासतदान हो जिनका ताल्लुक डिफरेंट सियासी जमातों से है, वो ये कहते हैं कि मुज़ाकरात के अमल को कम से कम जारी रहना चाहिए, लेकिन हालात का साजगार होना भी बहुत ज़रूरी है। प्रोग्राम से ज़्यादा दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।